على لسان في الناس اللي يشبه تعمل فرق من لا تمن خمسي بلفتهم بلفتهم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل يا رب سيدنا وشفيعنا نبينا مولانا محمد وسلم صلوا عليه صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. نادي پاک کے دو شعر سماعت فرمائے اس پر منقبت پڑھی جائے گی. اس سر جو سرکار کی چوکھٹ پہ جھکا کرتے ہیں سر جو سرکار کی چوکھٹ پہ جھکا کرتے ہیں سرفرازی انہیں سرکار عطا کرتے ہیں سرفرازی انہیں سرکار عطا کرتے ہیں. ایک ہم ہیں کہ خطاؤں پہ خطا کرتے ہیں ایک ہم ہیں کہ خطاؤں پہ خطا کرتے ہیں ایک ہم ہیں میرے سرکار خطاؤں پہ عطا کرتے ہیں میرے سرکار خطاؤں پہ عطا کرتے ہیں. مانگ کر دیکھیے سرکار مدینہ سے کبھی مانگ کر دیکھیے سرکار مدینہ سے کبھی مانگ کر دیکھیے سرکار مدینہ سے کبھی جو مقدر میں نہیں وہ بھی عطا کرتے ہیں جو مقدر میں نہیں وہ بھی عطا کرتے ہیں. ایسے ہیں مالک مختار ہمارے آقا ایسے ہیں مالک مختار دونوں عالم کو جو خیرات دیا کرتے ہیں دونوں عالم کو جو خیرات دیا کرتے ہیں سرفرازی انہیں سرکار عطا کرتے ہیں. چند اشعار منقبت کیا.